رمضان میں نیک اعمال کے لیے دعا۔ اللهم اهدني فيه لصالح الاعمال وقض لي فيه الحوائج والامال يا من لا يحتاج الى التفسير والسؤال يا عالما بما في صدور العالمين صل على محمد وآله الطاهرين۔ اے معبود، آج کے دن مجھے نیک اعمال بجا لانے کی ہدایت دے اور اس میں میری حاجتیں اور خواہشیں پوری فرما۔ اے وہ جو سوال کرنے اور ان کی تشریح کا محتاج نہیں، اے ان باتوں کے جاننے والے جو اہل عالم کے سینوں میں ہیں، محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور ان کی پاکیزہ آل پر رحمت فرما۔